الله الرحمن الرحيم اللہ تبارک تعالیٰ نے جو مخلوق بنائی ہے اور جو چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہیں ان میں بعض چیزوں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے فضیلت دی ہے, یعنی بعض کا مقام نیچا اور بعض کا مقام اونچا ہے, اور یہ فرق مراتب, یہ درجوں کا فرق حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام میں بھی ہے. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, تلک الرسل فضلنا بعضہم علی بعض, ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فوقیت دی ہے, بعض کا مرتبہ اونچا ہے, بعض کا مرتبہ اس سے کم مرتبے اور کم مقام کا ہے. اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابوں کو نازل فرمایا, تورات, زبور, انجیل, صحف ابراہیم, صحف موسیٰ, قرآن شریف. قرآن شریف کا جو مقام اور درجہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے کسی اور آسمانی کتاب کا وہ مقام اور مرتبہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کا مقام سب سے اونچا رکھا ہے. اسے دیکھنا عبادت, اسے پڑھنا عبادت, اسے سمجھنا عبادت, نماز میں پڑھا جائے الگ بات ہے, نماز کے باہر پڑھا جائے الگ بات ہے, عورت پڑھے الگ بات ہے, مرد پڑھے, عجیب و غریب کمالات کی کتاب ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن شریف. جیسے اللہ تعالیٰ نے ہر چیزوں کے اندر فرق رکھا ہے, آپ کی یہ مسجد بھی مسجد ہے, بیت المقدس کی مسجد بھی مسجد ہے, وہاں اگر کوئی مغرب پڑھے تو 30 رکعت نہیں پڑھے گا, 3 ہی رکعت پڑھے گا. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں مغرب کی نماز ادا کی جائے گی تو 3 ہی رکعت ادا کی جائے گی. اللہ کے حرم میں, اللہ کے کعبے میں اگر مغرب کی نماز ادا کرنی ہے تو 3 کے بجائے 300 رکعت ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پوری دنیا میں فجر کی 2 ہی رکعتیں, مغرب کی 3 ہی رکعتیں, ظہر کی ایسے فکس ہیں, لیکن مسجد مسجد ہونے میں فرق ہے. ہماری مسجد میں ہم نے نماز پڑھی, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا. اللہ فرماتے ہیں پوری دنیا کا نظام یہ ہے کہ جو ایک نیکی کرے گا اللہ تبارک تعالیٰ 10 گنا اس کو دیں گے, اور ہوتے ہوتے اتنا ہوگا کہ جس کی کوئی حد نہیں, جس کی کوئی لمٹ نہیں ہے. حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ ایک بندے کو بلائیں گے اور عرض کریں گے, یہ جو پہاڑوں کے برابر صدقہ اور خیرات کا اجر اور ثواب ہے آپ اس کو حاصل کرتے جائیں. وہ غریب بندہ اللہ تعالیٰ سے کہے گا, اللہ دنیا کے لوگ میری غربت کا, میرے فقر و فاقے کا اور میری تندستی کا مذاق اڑایا کرتے تھے, آپ بھی ایسا معاملہ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں, یہ بات نہیں, ایک مرتبہ خلوص کے ساتھ سچے دل سے تم نے ایک کھجور اللہ کے راستے میں خیرات کیا, اس کو جیسے میری شان ہے اللہ کی طرف اگر کسی انسانی عضو, انسانی ہاتھ, انسانی پیر, انسان کے آنکھ, حدیث میں, قرآن میں جہاں اس قسم کے الفاظ استعمال کیے جائیں گے, جیسے قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ, یہودیوں نے کہا اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے ید اللہ علی الجماع, مسلمانوں کی جماعت پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے. ایک انفرادی طور پر کام کرنا ہے, ایک اجتماعی طور پر کام کرنا ہے. اگر مسلمان کسی کام کو اجتماعی طور پر کرتے ہیں اللہ کی مدد, اللہ کی نصرت اس کے ساتھ شامل حال ہے.
تو یہاں اللہ کا ہاتھ بتایا گیا. علماء لکھتے ہیں ہمارا جیسا ہاتھ ہے ویسا اللہ کا ہاتھ نہیں ہے, ہمارا جیسا پیر ہے ہمارا جیسا چہرہ ہے. قرآن شریف کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, تم جہاں بھی رخ کرو گے. بھئی اللہ تعالیٰ کی شان اللہ کی ذات ہر جگہ ہے, مشرق میں ہے مغرب میں ہے شمال میں ہے جنوب میں ہے زمین کے نیچے ہے آسمان کے اوپر ہے, کہاں اللہ تعالیٰ نہیں ہے. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, جہاں تم منہ کرو گے وہاں اللہ کا چہرہ پاؤ گے. تو چہرے سے کیا مراد ہے اللہ تعالیٰ کا؟ کیا اللہ تعالیٰ کا چہرہ جسے انسان کا ہے, داڑھی لگی ہوئی ہے آنکھیں بیٹھی ہوئی ہیں؟ انسان اللہ کی ذات کے بارے میں کچھ بھی سوچ اور سمجھ نہیں سکتا. لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, اللہ بے مثل ہے بے مثال ہے, اللہ تعالیٰ جیسی کوئی چیز ہے بھی نہیں اور اللہ تعالیٰ کے اعضا بھی نہیں ہے کہ اللہ کا ہاتھ ہے. تو حدیث کے اندر قرآن کے اندر چہرے کا ذکر پیر کا ذکر یا ہاتھ کا ذکر آتا ہے, تو اس سے وہ نہیں جو ہمارا ہاتھ مراد ہے, اس سے وہ نہیں جو ہمارا چہرہ مراد ہے. جیسے چھوٹا بچہ اگر اس کو پیشاب آنے لگے تو لکھنو کی بچے کی اماں اور دلی کے مرزا غالب کے خاندان کی اماں اسے یہ نہیں کہتی کہ آپ کو استنجا شریف لگا ہے آپ قضاء حاجت کرنا چاہتے ہیں, تو اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا. تو اس سے کہیں گے بیٹے سسو کرنا ہے تجھے. اب یہ ہے لیکچرار پروفیسر, یہ ہے سپریم کورٹ کا جج, اپنے پوترے کو کیا بولتا ہے یہ, بیٹے سسو کرنا ہے تو بتا دے. یہ جو سسو ہے کسی ڈکشنری میں نہیں ہے, یہ بچے کو سمجھنے کے لیے اس کے دل و دماغ میں وہ لفظ آنے کے لیے بڑا آدمی گر کر نیچے آ کر ایسے بات کرتا ہے. اللہ کی ذات ذرا سی جھلک پڑی پہاڑ پر فخر موسیٰ صیخا, حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر گئے. اللہ کی ذات کو کون سمجھ سکتا ہے؟ یہ جو لائٹ ہے 220 پاور کو برداشت کر سکتا ہے, 220 واٹس کو برداشت کر سکتا ہے. اگر آپ واٹس بڑھا دیں گے 280 کر دیں گے 300 کر دیں گے یہ بھڑک جائے گا, برداشت نہیں ہے اس کے اندر. اللہ نے ہمیں دنیا میں جو دل دیا ہے جو دماغ دیا ہے جو آنکھیں دی ہیں وہ اس لائق نہیں کہ ہم قبر کو سمجھ سکیں. قبر پر ایمان ہے ہمارا, سمجھ نہیں سکتے کیسے. عذاب قبر برحق ہے, سوال جواب برحق ہے, منکر نکیر کا آنا برحق ہے. اگر ایک انسان جنگل میں گیا ریچھ نے انسان کو کھا لیا تو انسان کہاں گیا؟ ریچھ کے پیٹ میں. اب منکر نکیر کیا اس کے پیٹ میں آ کر اسے سوال کریں گے من ربو کا وما دینو کا؟ ایک انسان کشتی میں جا رہا تھا مچھلی نے نگل لیا. حدیث میں آتا ہے سوال کا جواب اگر مردہ نہیں دیتا اس کے پسلیوں کو دبایا جاتا ہے. خدا کی قسم ہماری ماں کے ماں ہونے کے بارے میں شک ہو سکتا ہے, ہمارے باپ کے باپ ہونے کے بارے میں شک ہو سکتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں شک نہیں ہو سکتا. آپ نے کہا پسلیاں ملیں گی اور ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں داخل کر کے بتایا اس طریقے سے پسلیاں مل جائیں گی, قبر کو دبایا جائے گا. ارے صاحب ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ مچھلی کا پیٹ دب نہیں رہا ہے. تو وہ چیز کو سمجھنے کے لیے اس دنیا میں اللہ نے وہ دل دیا ہی نہیں, وہ دماغ دیا ہی نہیں, وہ آنکھ دی نہیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا دیدار کر سکے. ارے اللہ تعالیٰ کا دیدار بہت دور کی بات ہے. اللہ کے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
آنکھیں بھر کر کسی صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. جلال جمال آپ سورج کو کب تک ٹکٹکی باندھ کر دیکھیں گے؟ سورج کی کرنیں آپ کے آنکھوں کو متاثر کر دیں گی اور آپ نگاہ پھرانے پر مجبور ہو جائیں گے. ترمذی شریف حدیث کی مشہور کتاب ہے اور مستند کتاب ہے، بڑی مضبوط کتاب ہے، بلکہ بہت سارے مدارس کے اندر ترمذی شریف کے سبق سے بخاری شریف کے مسائل حل کرتے ہیں. اگر کوئی ترمذی شریف مضبوطی سے پڑھ لے تو حدیث کی تمام کتابوں کا جواب وہ آسانی سے دے سکتا ہے. اس کے اندر ایک الگ سا حصہ ہے، پارٹ ہے شمائل ترمذی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف، بھئی آدمی کا چہرہ گول ہے تو گول رہے گا، لمبا تو نہیں ہو سکتا. لمبا تو ہے تو لمبا رہے گا، گول نہیں ہو سکتا. ایک چہرہ دس شکلیں نہیں نانا اپنا سکتا. شمائل ترمذی میں صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور سے متعلق جو بیانات دیے ہیں وہ بیانات آپس میں ٹکرانے والے ہیں. یہ صحابی نے جو بات کہی وہ صحابی کی بات ان کی بات نہیں ملتی، وہ صحابی نے جو بات کہی ان کی اور ان کی نہیں ملتی. ہمارے دارالعلوم دیوبند کے اندر یہ الہامی ادارہ ہے. محرم کا مہینہ، محرم کے مہینے میں لوگ گھر لینے کو، گھر بدلنے کو، زمین خریدنے کو، زمین بیچنے کو، شادی کرنے کو، نسبت کرنے کو، کوئی نئی چیز خریدنے کو، اور شادی شدہ آرس نوشو رہے تو بھی ایک کھن سے لے کر دس کھن تک، یعنی ایک محرم سے دس محرم تک جورو مرد کا چہرہ دیکھنا نہیں، گدے مرد جورو کا چہرہ دیکھنا نہیں، سمجھتے ہیں کہ منحوس دن ہیں. میں سب سے بڑی جیتی جاگتی مثال امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو نکاح ہوا محرم کے مہینے میں ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ازواج مطہرات میں جتنا پیار حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تھا کسی اور بیوی سے نہیں. سب سے سکسس، تمام شادیاں کامیاب آپ کی، لیکن سب سے کامیاب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ. اور وہ نکاح کب ہوا؟ محرم کے مہینے میں ہوا. اور مسلمان کیا سمجھتا ہے صاحب، سلام پھیرے تو ایسا بھاگتی. قرآن شریف میں سورہ مدثر کے دوسرے رکوع میں ہے، ہمیں جب پڑھ رہے تھے تو اس کا ترجمہ سمجھ میں نہیں آیا. یہ ہگنے کی جگہ، پاخانہ کرنے کی جگہ دکھا دکھا کو بھاگتی. کوسا تاج محل بننا ہے بھائی، کوسا پراپرٹی کی ڈیلنگ کرنا ہے، خالی ہاتھ فتح خاں، ذرا مسجد کا کام ہے، مولانا صاحب کی بیٹی بیمار ہے ذرا ہیلپ کرو. ایسا بھاگ کیا کرنا کیا ہے؟ دین سے دوری. دکان تمہیں دین نہیں دے گا، جورو تمہیں دین نہیں دے گی. 1431 پر 7 سال ہو گئے، آج بھی محرم کے مہینے کو منحوس سمجھا جا رہا ہے. سفر کے مہینے کو 13 تیزی 13 دن تو آساڑ مساڑ ہندو اتنا برا نہیں سمجھتا جتنا مسلمان سمجھتا ہے، جبکہ ہر مہینے کے ساتھ ایک لفظ لگا ہے، رمضان المبارک، مبارک برکتوں والا مہینہ، شعبان المعظم عظمتوں والا مہینہ، رجب المرجب ترقی والا مہینہ، اونچائی والا مہینہ، عظمتوں والا مہینہ. محرم کے ساتھ کیا لگا ہے؟ حرام. یہ حرام اردو کا حرام نہیں، سور حرام ہے، شراب حرام ہے، جوا حرام ہے. یہ ایک زبان کی بولی، دوسرے زبان کی گالی آپ نے سنا ہوگا. یہ حرام عربی کا حرام ہے. کعبے کے پاس، اللہ کے کعبے کے پاس جو مسجد ہے اس مسجد کا نام کیا ہے؟ مسجد الحرام. تو وہ کیا بھی حرام والی مسجد ہے؟ وہ حرام کا معنی حرمت والی. ابھی ہمارے توصیف صاحب ایک شیخ کے جوڑے کو لائے تھے، وہ اپنی بیوی ان کے ساتھ تھی، وہ اپنے لیے اپنی عورت ذات ثابت کرنے کے لیے
عربی میں عورت امراتن کو کہتے ہیں, زوجہ بیوی کو کہتے ہیں, بنتن بیٹی کو کہتے ہیں. امراتن کا لفظ استعمال کر سکتی تھی, بنتن کا لفظ استعمال کرتی تھی کہ فلاں باپ کی بیٹی, خامن تھا اس کی طرف نسبت کر کر کہہ سکتی تھی بھائی فلاں کی زوجہ ہوں. یہ کہنے کے بجائے حرمہ کا لفظ استعمال کیا. اہل عرب عورت کو بہت سمان دیتے ہیں, بہت عزت دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبب الی من دنیاکم صلات, مجھے تمہاری دنیا کی تین چیزیں پسند ہیں, عورت, خوشبو, و قرۃ عینی فی الصلاۃ, اور میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. یہ عرب کتنے برے کیوں نہ ہو, جوا کھیل رہے ہو, حی علی الصلاۃ, جوا بند کریں گے نماز کی طرف بھاگیں گے, باٹل مار رہے ہو, حی علی الفلاح, باٹل چھوڑیں گے چلیں گے نماز کی طرف, لیلہ کے ساتھ مٹر گشتی کر رہے ہوں گے, کتنے برے ہو, حی علی الفلاح, بھاگیں گے مسجد کی طرف. جو لوگ عرب گئے ہیں عمرے کے لیے, حج بیت اللہ کے لیے, اللہ ہمیں بار بار حج بیت اللہ اور عمرہ نصیب فرمائے, حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے. دیکھا ہوگا جدہ سے آپ مکہ مکرمہ, مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ, یا کبھی طائف, یا عمرہ کرنے کے لیے جائرانہ جا رہے ہیں, نماز کا وقت ہو گیا, وہیں گاڑی پارک کی فٹ پاتھ پر, ہر کار کے اندر لازمی حصہ مصلی, قرآن شریف اور ایک قالین, کہ بھائی وہی کھڑا ہو جائے گا اور بیوی بچوں کو پیچھے جو ہے مقتدی بنا لے گا, اذان وہی کھڑ کر دے گا, نماز پڑھے گا. دنیا میں جتنی قیمتی خوشبو اہل عرب استعمال کرتے ہیں, کائنات کا کوئی فرق امریکہ کے صدر کا باپوں کا باپوں کا باپ بھی اس کا پاخانہ بھی نہیں استعمال کرتا. اہل عرب کے اندر جو دکانیں ہوتی ہیں عطر کی, وہ مغرب کے وقت اونٹ کی دھونی سلگاتے ہیں. آپ خریدیے گا نہیں, بخدا میں کہہ رہا ہوں کہ صرف دیکھنے کے خاطر کہ صاحب مجھے خریدنا ہے, اس بہانے سے اندر جائیے, مغرب میں جا کر آئیے, کل مغرب تک آپ کے کپڑوں کے اندر اونٹ کی خوشبو سے کپڑا معطر ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تین چیزوں کو پسند فرمایا, عورت, خوشبو, نماز, یہ اہل عرب کی گھٹی میں ہے. اور مسواک کا استعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے کیا کرتے تھے. آپ دیکھیں گے ڈرائیور مسواک کر رہا ہے, امام صاحب صبح صفوفکم, اپنے صفوں کو درست کرو, پلٹے, مسواک کر رہے, ممبر پر چڑھے, مسواک کر رہے, ممبر سے اترے, مسواک کر رہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حبیب العربا لصلات, تم اہل عرب سے تین وجہ سے محبت کیا کرو, عربوں سے بغض نہیں کرنا. ایران شیعہ اگر بغض کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہے, صحابہ کا دشمن ہے, وہ عربیوں کا دشمن ہے. آپ نے فرمایا فَإِنِّي عَرَبِي وَالْقُرْآنُ عَرَبِي وَلِسَانُ أَهْلِ الْجَنَّةِ عَرَبِي, میں بھی عربی, قرآن کی زبان عربی اور جنتیوں کی زبان عربی. اور عربی بھی کیا بولتے ہیں, عرب زبان بولتے ہیں. اللہ نے ان کو قرآن کی زبان دی ہے, اللہ نے ان کو نبی کی زبان دی ہے, اللہ نے ان کو جنت کی زبان دی ہے. اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد ہماری لینگویج, آدمی کنڑا بولے, تیلگو بولے, ملیالم بولے, فارسی بولے, ایران بولے, توران بولے, انگریزی بولے, پشتو بولے, جو بھی بولے, مرنے کے بعد آٹومیٹک اس کی لینگویج, اس کی زبان عربی میں کنورٹ ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ صاحب قبر میں جانے کے بعد اسے پوچھا جائے گا فارم فل اپ کرو تم کون سی زبان جانتے ہو, کنڑا, تو منکر نکیر کنڑا والوں کو بھیجا جا رہا ہے, تم کون سی زبان جانتے ہو, ملیالم, ملیالی منکر نکیر کو بھیجا ہے. نہ, منکر نکیر ایک ہوں گے, ملک الموت ایک ہوں گے, من ربکا کا سوال کیا جائے گا. بہرحال دارالعلوم دیوبند محرم کے مہینے میں قائم ہوا, چھتہ مسجد دارالعلوم دیوبند کے متصل لگی ہوئی ایک مسجد ہے, وہاں انار کا درخت تھا اس کو کاٹ دیا گیا, اس لیے کہ لوگ اس کی پوجا شروع کر دیے. کوئی آتا پتا توڑ کر لے جاتا, کوئی مسواک توڑ کر لے جاتا, کوئی بوسا دینا شروع کر دیا, کوئی تاغا ڈالنا شروع کر دیا. خدا نہ کرے بدعت و شرک کا مرکز ہو جائے, جہاں سے توحید کا علم بلند کیا اس کو کاٹ دیا. محرم کا مہینہ تھا اور محرم کے مہینے میں
دارالعلوم دیوبند کا قیام ہوا اور اللہ نے اس کو ایسے چمکایا ایسے چمکایا ایسے چمکایا کہ دنیا کے ذرے ذرے میں دارالعلوم دیوبند کے آفتاب و مہتاب کی کرنیں پھیل رہی ہیں. حرم شریف کے اندر بھی، مدینہ طیبہ کے اندر بھی اللہ تبارک تعالیٰ اس کا فیض پہنچا رہا ہے. وہ چاہتے نہ چاہتے دارالعلوم دیوبند کے تعلق سے اچھے کلمات کہنے پر مجبور ہیں. عبد الرحمن السدیس جو رئیس الامام ہیں بلکہ حرمین شریفین کے متولی ہیں، کتنے خوش نصیب ہیں بھائی، ماننے کو کار ہو اللہ تبارک تعالیٰ بچوں کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتا ہے. عبد الرحمن السدیس فارن کے ایک پروگرام میں گئے تھے، انٹرویو کے اندر کسی نے پوچھا آپ امام کیسے بنے، فرمانے لگے ماں کی تنبیہ سے میں امام بنا. تاکہ کیسے، وہ کیسے، ہزاروں لوگ انٹرویو دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نہ صرف امام بنایا، نہ صرف رئیس الامام بنایا، مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور حرم مکی کے اندر ایک میت بھی ڈلنا ہے، ایک پیان بھی ڈلنا ہے، ایک قالین بھی بچھنا ہے، مدینہ طیبہ کے اندر ایک زمزم کا کیان بھی رکھنا ہے، ایک امام کو نکالنا ہے، ایک امام کو رکھنا ہے، ایک مؤذن کا انٹرویو لینا ہے. عبد الرحمن السدیس کے بغیر، سدیسی صاحب جس کو ہم ہندوستانی کہتے ہیں، ان کے دستخط کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا. پوچھا کہ اللہ نے آپ کو یہ مقام کیسے دیا، فرماتے ہیں کہ پڑھنے کے زمانے میں میں بہت شریر تھا، لوگوں کو جو ہے لوچ لیا کرتا تھا، مارا کرتا تھا، ان کے کتاب اور ان کے تھیلیاں بستے چھین کر جایا کرتا تھا. آ کر میری ماں کو شکایت کرتے، میری ماں تنگ آ گئی. ایک مرتبہ کہا عبد الرحمن اگر آئندہ شرارت کرے گا تو میں تیرے حق میں دعا نہیں کروں گی کہ تو امام حرم بنے. فرماتے ہیں یہ ماں کی تنبیہ تھی اور یہ ماں کے دعاؤں کا ثمرہ تھا، ماں کے دعاؤں کا صدقہ تھا کہ اللہ کا، میں تو خدا کی قسم یہ کہتا ہوں، میں تو اس کا سخت مخالف ہوں کہ کوئی آدمی روپیہ کمانے کے لیے بیوی کو چھوڑ کر، اولاد کو چھوڑ کر، بچوں کو چھوڑ کر، ماں باپ کو چھوڑ کر وہ امریکہ کو جائے، وہ برطانیہ کو جائے. حرمین شریفین یہ دو ایسے مقامات ہیں کہ اس کے لیے بیوی کی قربانی دی جا سکتی ہے اگر حالات کسی حد تک ساتھ دوں. حتیٰ کہ اگر حرم مکی، حرم مدنی، وہاں بیت الخلاء صاف کرنے کا بھی اگر کسی کو کام ملتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے ملکوں کے بادشاہوں سے اس کا مقام بڑھ کر ہے. اس لیے کہ حرم مکی کے ٹوائلٹ کا صاف کرنے والا ہے وہ، عام کارپوریشن کا پاخانہ، کارپوریشن کا استنجا خانہ نہیں، دنیا کے ملکوں کے شہنشاہوں کے. اس لیے ڈیوٹی تو 8 گھنٹے ہوتی ہے، نماز میں کہیں کوئی ڈیوٹی نہیں لگتی، الیکٹریشن ہو، اے سی ہو، سوائے پولیس والوں کے، کیمرہ والوں کے، اور کسی کی ڈیوٹی نہیں. اب پڑ رہا ہے بیت الخلاء والا کام، پڑ رہا ہے حرم مکی میں پڑ رہا ہے. اب دیکھا چلو ایک طواف مار لیں، طواف آپ کر سکتے ہو. حضرت اقدس مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، ارے بچو تم لوگ عرب لوگوں کے گناہوں کو دیکھتے ہو، عیاشی کر رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں، ان کے پاس یہاں اللہ کا حرم ہے، وہاں نبی کا روضہ ہے، یہاں گناہ کیا، وہاں طواف کیا، دھل کر آ گئے، عمرہ کیا، دھل کر آ گئے، وہاں نبی کے روزے کے پاس گئے، گڑ گڑ آئے، تمہارے پاس کیا ہے؟ توکل مستان کی درگاہ، مستانی ماں کی درگاہ، کیا ہے تمہارے پاس؟ اللہ کا حرم اور نبی کا حرم، نبی کا روضہ ان کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے. تو کچھ تو خصوصیات ہیں اور کچھ تو ان کے پاس کمالات ہیں. بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا محرم کے لفظ کے ساتھ جو حرام کا لفظ لگا ہے، یہ اردو والا حرام نہیں، اس کا معنی ہے عربی میں حرمت والے کے، عزت والے کے. قرآن شریف کے اندر بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے کعبے کی جو مسجد ہے اس مسجد کو مسجد الحرام کے لفظ سے یاد کیا ہے، فولی وجہ کا شطر مسجد الحرام، اے لوگوں مسجد حرام کی طرف رخ کر کر تم نماز پڑھا کیا کرو. جو لوگ حج کو جاتے ہیں مسجد الحرام میں نماز پڑھتے ہیں، ان کا ڈائریکشن وہ مسجد کے باہر میدان میں پڑھیں، روڈ پر پڑھیں، گلی میں پڑھیں،
उनका सीना और उनका मुंह, अगर वहां से आप तागा लेकर निकालें, काबे को टच होना जरूरी है। मस्जिदुल हराम में अगर नमाज पढ़ें तो अगर किसी का सीना और किसी का मुंह तागा लेकर आप ले जा रहे हैं, ऐसा किरास चला गया, उसकी नमाज नहीं हो सकती। मस्जिदुल हराम के अंदर ऐन अल्लाह के काबे की तरफ उसका मुंह और सीना होना चाहिए। पूरी दुनिया वाले अगर अल्लाह ये शर्त रख देता कि तुम जो है काबे की तरफ सिम करो, करोड़ा करोड़ लोगों की नमाज नहीं हो सकती। अब यहां जो हमने नमाज पढ़ी और पढ़ाई, अब हम तागा लेकर नापे और अल्लाह करे कि वो तागा अल्लाह के काबे तक जाए, नहीं जा सकता, वो किराब चले जाएगा। इसलिए अल्लाह ने फरमाया फवल्ली वजह का शतरल मस्जिदिल हराम, ऐ दुनिया वालों अल्लाह के काबे में जो लोग हैं वो अपना मुंह और सीना बिल्कुल डायरेक्ट उनका काबे के तरफ जाकर टकराना चाहिए, और जो बाहर है ये पूरा हुदूद हरम है, कितने किलोमीटर है, तो वहां होकर किसी किनारे से भी टच हो जाएगा तो इंशाअल्लाह तुम्हारी नमाज हो जाएगी। ये अल्लाह ताला का अजीम एहसान है। बहरहाल हजरात, अल्लाह तबारक ताला ने हमें हुरमत वाला इज्जत वाला महीना दिया, उलमा के करीब नहीं जाते, जुमा के बयानात को आते नहीं, अब बैका के बातें सुनकर, वो मशहूर मकूला है अन्नासु अला दीनी मुलूकिहिम, के लोग अपने बादशाहों के दीन पर रहते हैं। बादशाह का जो मसलक होता है और बादशाह का जो तौर तरीका होता है, अवामुन्नास वही तरीका अपनाते हैं। ये जो हमारे यहां काली फोट डाली जाती है, शरीयत में कहीं ताल्लुक इसका है? ताल्लुक बुखारी में है तस्किरा, तिर्मिजी में है तस्किरा, कुरान में है तस्किरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा को काली फोट डाली, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा को काली फोट डाली, ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी बेगम को काली फोट डाली, हजरत फरीदुद्दीन गंजशकर ने काली फोट, कहीं काली फोट का तस्किरा नहीं। दीनदार से दीनदार, दाढ़ी वाला, दीन का काम करने वाला, उलमा के साथ उठने बैठने वाला, वहां पूछा कर भेजते निकाह होगा, हो गया, यहां काली फोट आरस को पहनाओ, भले से चार दाने ही क्यों ना हो। ये आया कहां से? अकबर बादशाह के दरबार से आया। अकबर बादशाह दीन इलाही जो रीमिक्स दीन बनाया, तो एक फिरके के लोग, एक धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोगों को देखकर तरीका अपनाने लगे, तो अकबर बादशाह के महल में जो मुस्लिम औरतें थी, उन्होंने वो जो मारवाड़ी औरतें होती हैं, इन औरतों के धर्म में यह बात है कि शादीशुदा औरत की निशानी काली पोत है, तो इनको लगा कि ये चीज अच्छी है। तो लोग जो होते हैं बादशाहों के दीन पर होते हैं, अब घरों में मामला उल्टा हो गया है। पहले मर्द की चलती थी, अब औरत की चल रही है साहब, हत्ता के कक्कूस के अंदर टाइल्स डालना भी औरत को बुला ले, कहा को क्या मां तुझे रंग पसंद है क्या, तेरा पेशाब के खतरे इस पर गिरना, तेरे बहाने के खतरे इस पर गिरना, पूरा मामला उल्टा हो गया। कुरान ने कहा अर्रिजाल कव्वामून अला निसा, के मर्द हाकिम है औरतों पर, मर्द ड्राइवर है, मर्द मालिक है, मर्द रोटी लाने का जिम्मेदार है, कपड़ा देने का जिम्मेदार है, दवा देने का जिम्मेदार है, कुछ भी नहीं। एक फोन के इशारे पर रौड़ी, जो गली के अंदर रौड़ी कहलाता है, वो भी एक फोन आया, पसीना छुट रहा है, चेहरे पर झुर्रियां पड़ रही, और चार आदमियों के दरमियान रहकर क्या की आवाज बरोबर नहीं आ रही बोलकर गया, तो समझ लो इसकी जोरू के गुलाम का फोन आया, इन्हें जोरू का गुलाम और जोरू का फोन आया। तो चुनाचे आज दीन पर अमल करने के बजाय खानदानी औरतों पर सेहरा हराम नौशो को मालूम, क्या करना बैका नहीं मानते, दाढ़ी मुड़ाना मालूम हराम, क्या करना बैका नहीं मानते, नमाज छोड़ना हराम, क्या करना सुबह में आने नहीं होता, घर की औरत नहीं छोड़ती, समझ गए, मामला उल्टा हो गया। चुनाचे दीन से दूरी के नतीजे में जो अजमत वाला, हुरमत वाला, इज्जत वाला, ये तो अब बताया गया जमाने जाहिलियत के अंदर भी, इन्ना इद्दत शुहूरी इंदल्लाह इस्ना अशर अशहर फी किताबिल्लाह यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़,
منہا فیہا اربعت حرم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان 12 مہینوں میں 4 مہینے عزت والے مہینے ہیں، ان میں سے ایک مہینہ محرم الحرام کا ہے. اور مسلمان کیا کہتا ہے، نہیں بھائی پراپرٹی لیں گے بھی نہیں، دیں گے بھی نہیں، کوئی نئی چیز خریدیں گے بھی نہیں، مکان بدلیں گے بھی نہیں، نئے مکان کو جائیں گے بھی نہیں. میں ایک بات کہتا ہوں، جو لوگ محرم کے مہینے کو، سفر کے مہینے کو منحوس کہتے ہیں، اگر ان کے بیوی کے 9 مہینے کے دن پورے ہو جاتے ہیں اور بچہ باہر جھانکنے لگتا ہے تو فٹ بال مار کر واپس کر دو گے اس کو؟ ارے حرامی، محرم کے مہینے میں آ رہا ہے، 13 تیزی میں آ رہا ہے، چل واپس. برکت والے مہینے میں، رمضان کے مہینے میں آ، ربیع الاول کے مہینے میں آ. کوئی آدمی آ کر تحفہ دے، کوئی آدمی آ کر آپ کو کھانا دے، روٹی دے، دعوت دے، ارے چل. یہ تو نوست والا مہینہ ہے، جہاں چل سکتی ہے چلا رہے ہیں، اور جہاں دیکھ رہے ہیں کہ صاحب یہ بھر رہی ہے تو کام کر رہے ہیں. بہرحال بڑی عزت والا مہینہ ہے. کربلا کا واقعہ بعد میں پیش آیا، قرآن پہلے نازل ہوا. فیہا اربعت حرم، 4 مہینے عزت والے. محرم کو جو عزت ملی کربلا کی وجہ سے نہیں ملی، شہیدوں کے سردار حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سید الشہداء حمزہ، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت حمزہ کو یہ لقب دے دیا تو اب اس کے بعد جو شہداء آئیں گے وہ سید الشہداء کا لقب نہیں پا سکتے. محبتاً کہہ دیا جا سکتا ہے حضرت عثمانی بھی شہیدوں کے سردار ہیں، حضرت حسین بھی، حضرت حسن بھی، حضرت عمر الخطاب بھی، لیکن حقیقی میڈل، حقیقی اوارڈ اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا ہے. محرم کے مہینے کے اندر اللہ نے جو عزت دی وہ کربلا کی وجہ سے نہیں دی. کربلا کا واقعہ عظمت و بھرا واقعہ ہے، کربلا کا واقعہ اپنے اندر ضرور اہمیت رکھتا ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کربلا کی سرزمین کے اندر دین کے ایک اصول کو باقی رکھنے کے لیے سر تو کٹا دیا لیکن باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا. ایک مثال انہوں نے پیش کی، یزید کے سامنے نہیں جھکے، باطل کے سامنے نہیں جھکے، قیامت تک کے لیے آپ نمونہ بن کے چلے گئے اور یہ بتا کر چلے گئے کہ نبی کا خون کتنا حق والا ہوتا ہے، نبی کے خون کے اندر شہادت کا جذبہ کتنا ہوتا ہے. یہ یقیناً ایک اچھی چیز ہے لیکن محرم کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ اتفاقاً عاشورے کے دن وہ واقعہ پیش آیا، وہ اتفاقاً محرم کا مہینہ تھا، لیکن محرم کی فضیلت پہلے ہی اللہ نے کلام پاک میں بیان کر دی. افسوس کی بات یہ کہ دینی مجلسوں میں، علماء کی مجلسوں میں نہ بیٹھنے کی وجہ سے آج عقائد کے اندر بگاڑ آ گیا ہے، جس کی وجہ سے پنجے بٹائے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے غیر شرعی کام کیے جا رہے ہیں. جو کفر والے، شرک والے، اللہ کو ناراض کرنے والے، نبی کو ناراض کرنے والے کام کیے جا رہے ہیں، کرنے کے کام یہ ہیں کہ آپ عاشورے کے دن اس سے پہلے ایک دن ملا کر یا اس سے بعد ایک دن ملا کر ہجرت کر کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ آ گئے، دیکھا وہاں کے اہل کتاب عاشورے کا روزہ رکھ رہے ہیں تو پوچھا کون سا روزہ؟ کہا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون سے نجات پائی اس لیے ہم عاشورے کا روزہ رکھ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے زیادہ ہم موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے. ظالموں تم نے تاریخ کو مس کر کے رکھ دیا، توریت کے اندر خلط ملط کر کے رکھ دیا، موسیٰ علیہ السلام پر ایمان، توریت پر ایمان، تم سے زیادہ ہم ماننے والے ہیں. فرمایا آئندہ اگر میں زندہ رہوں گا، دو روزے اس لیے کہ ایک روزہ رکھتے ہیں، روزوں کے اندر بھی غیروں سے ہمارا روزہ نہ ملے. آپ نے فرمایا ایک دن پہلے یا ایک دن بعد، عاشورے کا دن ہفتے کے دن آ رہا ہے تو آپ جمعہ ہفتہ یا ہفتہ اتوار سنگل روزہ مت رکھیے گا، دو روزے ملا کر رکھنا ہے، یہ سنت ہے. اور حدیث پاک میں فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ پچھلے ایک سال کے گناہ کو معاف فرما دیں گے. آپ کہیں گے ایک آدمی پر ٹرافک کے نو انٹری میں گھسنے کے کیس، نو پارکنگ میں کھڑانے کے کیس، رف ڈرائیونگ کے کیس، ہیلمٹ کے بغیر گاڑی چلانے کے کیس اور پیٹی کیس، انبار لگا ہوا تھا، پریشان تھا ہر دن کے ساتھ
آج عدالت کے اندر بلاوا، آج عدالت کے اندر بلاوا۔ ایک انسپیکٹر کا دلال تھا، اس نے کہا 5,000 روپے دے دیجئے، انسپیکٹر کو بریانی کھلا دیجئے، میں آپ کے سارے کیسز جج اور انسپیکٹر کے اندر کمپرومائز کرا کر ختم کر دوں گا۔ تو آدمی کتنا خوش ہوگا، پچھلے 10 محرم سے لے کر یہ ہفتے تک عاشورے تک پورے صغیرہ گناہ اللہ تبارک تعالیٰ نام اعمال سے مٹا دیں گے۔ یہ تو قیامت کے دن پتا چلے گا، جب ایک گناہ کی وجہ سے ہمارا نیکی کا پلڑا کمزور ہو جائے گا، ہماری ماں انکار کر دے گی، ہماری اولاد انکار کر دے گی۔ معمولی نہ سمجھو، اب تو صاحب 5:50 کو افطاری کر لے سکتے ہیں، اور گرمی بھی زیادہ نہیں ہے، سحری 4:45 تک کی جا سکتی ہے۔ آپ کو 4:20 میں ختم کرنے، 4:45 تک سحری کرو، 5:50 پر آپ افطاری کر لو، 2 روزے خود رکھو، بیوی سے رکھاؤ، بچوں سے رکھاؤ۔ اور دوسرا عمل یہ ہے، لیکن میں نے دیکھا اکثر لوگ اسے ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ لوگ دکان کے پیچھے بھاگتے ہیں، پراپرٹی کے پیچھے بھاگتے ہیں، دولت کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ میرا ذرا ٹینی روڈ کی طرف ذرا آنا جانا لگا ہے، عربی کالج کے بغل میں ایک پوسٹ آفس ہے، خدا کی قسم یہ جو غیر اسلامی ملک ہے کہ ہمیں جھیلنا پڑ رہا ہے، اسلامی ملک کے اندر امن، شانتی، سکون، راحت۔ 5 کلومیٹر آپ اپنی گاڑی آفیت کے ساتھ نہیں چلا سکتے، ایک کھڈا آئے گا، ایک روٹ کا پیاچ آئے گا، ہلے گا، کمر میں درد ہوگا، ریڑھ کی ہڈی میں درد ہوگا۔ وہ زمانے میں مدینہ طیبہ سے ملک کے شام ایک حدیث پانے کے لیے جاتے تھے، ان کو اتنی تھکان نہیں ہوتی تھی۔ تمہیں الیاس نگر سے اپنی جامع مسجد سے مارکیٹ چلے جاؤ، بنشنگری بس اسٹاپ جا کر آ جاؤ، اس سے زیادہ تھکان ہو جاتی ہے۔ گڑے روڈ صاف نہیں ہیں، اس لیے کہ مملکت اسلامی نہیں۔ اسلامی مملکت انسانوں کو سکون دیتی ہے، راحت دیتی ہے۔ عربی کالج کے بغل میں ایک چھوٹی سی پوسٹ آفس ہے، کڑاکے کی دھوپ کے اندر ایئرپورٹ سے نکلا تو بتایا گیا کہ 33 ڈگری ہے گرمی۔ اس گرمی کے اندر 90 سال کی بڑھیا عورت، 80 سال کا بڈھا آدمی ٹوٹ رہے ہیں۔ میں نے پوچھا آٹو ڈرائیور سے، بھیا بھیڑ کیا لگی ہے؟ کہا کہ کسی کے 250 روپے پینشن ہے، کسی کے 300 روپے پینشن ہے، یہ پینشن پانے کے لیے۔ میں نے کہا ان کا نمبر کب تک آئے گا؟ کوئی کہا نہیں جا سکتا۔ یہ لوگ صبح میں 2-3 اڈلیاں کھا کر 7-8 بجے قطار لگائے ہوئے ہیں۔ ممکن ہے کسی کو 12 بجے نمبر آ جائے، پھر کہے کہ صاحب لنچ ٹائم ہے، وہ کھڑکی بند کر دے اور پھر آئے 3 بجے، 3:30 بجے اور 5 بجے یہ کہہ کر کہ آفس ٹائم ہو گیا۔ تو اس طریقے سے 250 روپے 80 سال کا بوڑھا پانے کے لیے اتنی محنت کر رہا ہے، تو 500 روپے پانے کے لیے 90 سال کی بڑھیا کڑاکے کی دھوپ کے اندر۔ شریعت کا ایک نسخہ ہے، عاشورہ ہفتے کے دن آ رہا ہے، ہمارا جو دن ہوتا ہے کل والی آج والی رات سے شروع ہو جاتا ہے۔ جمعہ کل ہے نا، ابھی جمعہ مغرب کے بعد شروع ہو گیا۔ ہمارا بیان کب ہوا؟ جمعرات میں نہیں ہوا، جمعہ میں ہوا، مغرب سے جمعہ شروع ہو گیا۔ تو ہفتے میں جو عاشورہ ہے، کل مغرب کے بعد سے عاشورہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے، کل مغرب سے ہفتے کی مغرب تک۔ حدیث میں آتا ہے جو اپنے اہل و عیال پر جتنا زیادہ خرچ کرے گا، میں تو کہتا ہوں عید الفطر کو جو کپڑا پہناتے ہیں آپ، اس سے قیمتی کپڑا، عید الضحیٰ کو جو کپڑا پہناتے ہیں اس سے قیمتی کپڑا۔ عورتیں مہندیاں لگائے، ان کے لیے زیور خریدے، سال بھر اپنے خریداری کو مؤخر کر کر عاشورے کے لیے، عاشورے سے پہلے خریدے، عاشورے کی تیاری کے لیے چپل خریدنا ہے، جوڑے خریدنا ہے، رمضان کے کپڑے خریدنا ہے، عاشورے کے دن اگر خریدیں گے، حدیث پاک میں آتا ہے جتنی وسعت اپنے اہل و عیال پر کریں گے، صدقہ کریں گے، خیرات کریں گے، اللہ تبارک تعالیٰ پورے سال تک ایسے خوشحال رکھے گا۔ بھائی ہم تو یہ نہیں مانگ رہے مسجد کو 500 روپے دے دو، ہم یہ نہیں کہہ رہے آپ بور ویل خدا کر دے، خود تمہارے پیٹ کو بھر لو، تمہاری جوڑوں کو کھلا لو، تمہارے بچوں کو کھلا لو۔ کئی صحابہ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ وغیرہ فرماتے ہیں
حضرت ابراہیم ابن اعظم بھی اور غنیۃ الطالبین کے اندر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کئی بزرگوں کا تجربہ لکھا ہے. عاشورے میں انہوں نے خیر خیرات کی, اچھا کھایا, اچھا پہنا, اللہ نے سال بھر تک ان کو خوشیاں دی. خوب غریبوں کو کھلاؤ پہناؤ, اور سب سے قیمتی کپڑا اور عمدہ لباس آپ عاشورے کے دن پہنو. یہ کرنے کے کام ہیں. یہ جو شیعہ کا دیکھا دیکھی کھچڑا پکایا جا رہا ہے, سبینیں لگائی جا رہی ہیں, شربتیں پلائی جا رہی ہیں, علاوے کے پیچھے جایا جا رہا ہے, کچھ لوگ دیکھنے کے لیے چلے جاتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے من کسر سوادہم فہو من, جو کسی جماعت کی اکثریت کو بڑھائے گا. 300 آدمی علاوہ شیعہ جلا رہے تھے, آپ چلے گئے تو 301 ہو گئے, تو قیامت کے دن انہی کے ساتھ ان کا حشر ہوگا. ایسے گندے کام دیکھنے کے لیے بھی جانا جائز نہیں ہے. بہرحال اللہ نے ہمیں نبی کے جوتوں کے صدقے میں عزتوں والا حرمتوں والا مہینہ دیا ہے. جمعہ ہفتہ روزہ رکھیے یا ہفتہ اتوار رکھیے, کل مغرب کے بعد خوب کھانا پینا اسٹارٹ کیجئے گا, عمدہ سے عمدہ آپ کھائیے. ہفتے کے دن آپ نہیں کھا سکتے اس لیے کہ روزہ ہے. اگر روزہ نہیں ہے, کوئی مریض ہے روزہ نہیں رکھ سکتا, خوب کھائے پہنے. نہیں, ایک آدمی کہنے لگا کتنا بخیل ہے, کنجوس ہے, دیکھو اور دین میں دماغ کیسے چلتا ہے. حضرت روزے کی حالت میں کیسا کھانا پینا, ارے اللہ کے بندے تیرا کیا پیٹ ہے, تو غریبوں کو دیکھ کھلا, دوسروں کو پلا, صدقہ کر, خیرات کر, پانی مسجد کے اندر تو جو ہے مسلیوں کو بلا کر دعوت کر, اللہ تعالیٰ تجھے اجر دے گا. وہاں بھی اپنی فکر کہ میں کھاؤں میں پیوں. بہرحال یہ بہت عظمتوں والا حکمتوں والا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ عاشورے کا اکرام احترام کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اسرائیل کے جو پروڈکٹس ہیں اس کے استعمال کرنے سے کیا فائدہ کیا نقصان, پہلی بات تو یہ ہے کہ اسلام مسلمان دشمن ہر ممکن یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کھانے پینے کی چیزوں کے اندر حرام چیزوں کو ملایا جائے. یہ پیپسی, یہ کوک, یہ صابن اور یہ کریم, ہر چیز کے اندر یہ اڈیشنل چیز ہے کہ ہمارے پیسوں سے وہ مسلمانوں کو مارتے ہیں, بیت المقدس کو شہید کر رہے ہیں. یہ دوسری چیز, پہلا نقصان یہ کہ کبھی وہ ہمارے ہمدرد نہیں ہو سکتے. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, قرآن نے کہا یہ یہود و نصارا تم سے راضی نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم ان کے طور طریقے استعمال نہ کرو. اس لیے پہلا نقصان تو یہ, کتے کی چربی, سور کی چربی, مردار کی چیزیں ڈال ڈال کر مسلمانوں کے پیٹ کو خراب کرتے ہیں. کلمہ طیبہ کا ورد کرتے کرنا چاہیے. 70,000 مرتبہ کا کوٹا اگر کوئی بنا لے گا تو فضائل اعمال میں حضرت شیخ نے لکھا ہے کہ اس کی مغفرت یقینی ہے. اپنا کرا لیا تو اپنی ماں کے نام پر, ماں کا ہو گیا باپ کے نام پر, پورا کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, وہ جو محراب آتا ہے تسبیح کا, وہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیا. تجدید ایمان کسے کہتے ہیں, کورس آپ نے دے دیا. تجدید ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آدمی باتوں باتوں میں ایسی بات کہہ دیتا ہے جس کی وجہ سے آدمی ایمان سے نکل جاتا ہے. جیسے ایک جوڑا تھا, وہ ہم کو لگ رہا تھا کہ بہت پرہیزگار ہے. ہم کو جو چیز جو لگتی ہے ویسا نہیں ہوتی. ایک آدمی ہٹا کٹا سینا چوڑا پہلوان لگتا ہے, لیکن پتا ہے کہ صاحب وہ ہارٹ کا پیشنٹ ہے, اس کے بال بلاک تھے, اب لڑکا تب لڑکا. مر کے بعد پتا چلتا ہے او ہو بھائی دیکھنے میں ہٹا کٹا لگ رہا تھا. ہماری آنکھ کا کوئی اعتبار نہیں, جیسا جسم کے بنا بتانے میں کوئی اعتبار نہیں, ایمان کے بارے میں بھی کوئی اعتبار نہیں. دیکھے تو صوفی پیچھے سے کیا کر رہا ہمیں معلوم نہیں ہوتا, حرام کا کھا رہا ہے, حلال کا کھا رہا ہے, بازاری عورتوں کے ساتھ تعلقات ہیں, اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات ہیں, سالی کو نکاح کر کو رکھ لیا, واللہ عالم بالصواب. تو اسی طریقے سے, تو اس لیے ایسی چیزوں سے نکاح ایمان میں فرق آ جاتا ہے. ایک جوڑا بہت پرہیزگار دیکھنے کو لگ رہا تھا کہ میاں بھی پرہیزگار, بیوی بھی پرہیزگار, 7 سال تک تہجد میں, انفرادی, اجتماعی, حج میں, عمرے میں اللہ سے مانگا, اللہ بچہ دے بچی دے, بچہ دے بچی دے, کیا تو بھی دے دے,
سات سال کے بعد اللہ نے اس کو ایک بچہ دیا چاند جیسا بچہ سارے محلے کے لوگ آ کر دیکھنے لگے اور کہے ماں جی اسے تو کالا کلک لگاؤ ٹیکا لگاؤ نظر لگ جائے گی بہت چاند جیسا بچہ ہے ہوا یہ صبح میں پیدا ہوا دوپہر میں مر گیا اب یہ کیا بولتی عورت اللہ کو کیا ملتا میرے گھر سے بچہ چھین کر ایمان کا جنازہ نکل جاتا ہے ایسے جملے جو اللہ تعالیٰ پر اعتراض کرنے والے ہوں ایسے جملے کہنے سے آدمی ایمان سے نکل جاتا ہے اور ایمان سے نکل جاتا ہے نکاح ٹوٹ جاتا ہے اس لیے ہمارے اکابرین فرماتے ہیں اور کئی ایسے جملے جیسے ایک آدمی کو ہم نے کہا داڑھی رکھ اگر وہ یہ کہتا ہے نہیں میری جورو نہیں مانتی میں ایک نمبر کا جورو کا غلام چلو مان لیے اللہ تجھے نیک توفیق دے جوری کی غلامی کا تو ہندوستان 1947 میں آزاد ہوا سالے تو اب تک آزاد نہیں ہوا اللہ تجھے آزادی نصیب فرمائے ہاتھ اٹھا کو دعا کرے کیا بھی گناہ نہیں ہوا اللہ اسے کبھی نہ کبھی توفیق دے گا داڑھی مڑانے کا صرف گناہ ہے وہ چھوڑ کر کتے دلا سے میں خشخشی داڑھی رکھا داڑھی مڑا کر تھا اب میں رکھا تو ذرا شرم آتی نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے میں رکھنے میں شرم کا لفظ استعمال کیا کافر ہو گیا وہ ایمان سے نکل گیا نبی کا چہرہ قابل شرم ہے نبی کا چہرہ قابل فخر ہے نبی کے استنجے مبارک پر پسینے پر مر مٹنا چاہیے مسلمان کو نبی کے چہرے کے نور کے بارے میں کہتا ہے نہیں کیا بھی نہیں بول رہی سو برابر ہی شرم آتی ہے رکھنے نہیں رکھ رہا ہے کوئی بات نہیں گناہ آج بھی کل رکھے گا لیکن اگر یہ لفظ بولتا ہے کہ صاحب مجھے شرم آ رہی ہے ایمان اس کا چلا جاتا ہے وہ کافر ہو جاتا ہے اس لیے ہمارے اکابرین فرماتے ہیں تین تین ہمارے یہاں ہر جمعہ میں تجدید ایمان مطلب اگر کوئی نیا بیعت کرنے والا ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں بڑے خوش نصیب ہیں وہاں کے مسلمان کہ اس بیعت کرانے کے اندر تجدید ایمان کلمہ طیبہ اشہد ان لا الہ الا اللہ ایمان مجمل ایمان مفصل اور جو گناہ کیا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ پڑھایا جاتا ہے بہرحال اس کو تجدید ایمان کہتے ہیں ایسا کپڑا جو بدن کی وضع قدا اور بناوٹ ظاہر کرے ان کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے کپڑا جسم کو ڈھانکنا اس کو کہتے ہیں ٹائٹ چست جس کی وجہ سے جسم جھل کے حدیث پاک میں آتا ہے خاص طور سے عورتیں جنت میں جانا تو دور کی بات ان کو جنت کی خوشبو بھی نصیب نہیں ہوگی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلى آله وصحبه اجمعین اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلین والحمدللہ رب العالمین